दिल्ली के नकली बादशाह से पूछना चाहते हैं, बताओ ये क्या हो रहा है। उत्तर प्रदेश के उनसे पूछना चाह रहे हैं जो अपने आप को महाराज बोलते हैं, ये क्या हो रहा है। ये तीनों मारने वाले गोडसे की नाजायज औलाद है, क्योंकि गोडसे ने भी गांधी को मारा था गोली से, तो ये गोडसे के जानशीन है। और मुझे कहने की इजाजत दीजिए कि ये गोडसे के लुत्फे से पैदा हुए, ये पूरे के पूरे गोडसे के लुत्फे से पैदा हुए। ये तीन लोग टेरर सेल का हिस्सा है। ये 16 लाख की वेपन कहां से आया, ये गोलियां कहां से आई। मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करके 12 घंटे में बोला था कि ये काम करने वाले प्रोफेशनल हैं और उन पर यूएपीए क्यों नहीं लगा, उन पर यूएपीए क्यों नहीं लगा, इस पर कोई जवाब नहीं देंगे। इनको हथियार किसने दिया, 8-8 लाख की वेपन किसने दिया। आप खुद कह रहे हैं ना ये तो चिंदी चोर जो बोलते हैं हम लोग। इनके पास घर में इनके छत नहीं है, 8 लाख का वेपन कौन दिया, बोलो। नहीं बोलेंगे। अगर कोई ये समझ रहा है कि ये सिर्फ ऐसा ही करे, नहीं, याद रखो और लोगों को मारेंगे। हो सकता है फिर से कोशिश करेंगे मुझे मारने की, हो सकता है कि फिर से कोशिश करें, मगर मुझे परवाह नहीं है। जब तक अल्लाह जिंदा रखेगा आप और हम जिंदा रहेंगे। सिर्फ यही है कि जब तक अल्लाह जिंदा रखे, अल्लाह ईमान को सलामत रखे। वतन अजीज में हम देख रहे हैं कि जो लोग जंजीरों में हैं उनको गोली मार दी जा रही, जो लोग जंजीरों में हैं उनको गोली मार दी जा रही है, जो लोग पुलिस की कस्टडी में हैं उनको मार दिया जा रहा है। और फिर यह कहा जा रहा है कि नहीं नहीं आप सब अच्छे हैं, सेफ है। अमेरिका जाकर बोला जाता है, यह पैगाम दिया जाता है, यू आर गुड एंड हैप्पी, यस वी आर गुड एंड हैप्पी, मगर आपसे खुश नहीं है जो हुक्मरान है। अरे हथकड़ियों में है, जंजीरों में है और गोली मार रहे हैं। हम पूछना चाहते हैं हुक्मरानों से, दिल्ली के नकली बादशाह से पूछना चाहते हैं, बताओ ये क्या हो रहा है। उत्तर प्रदेश के उनसे पूछना चाह रहे हैं महाराज से जो अपने आप को महाराज बोलते हैं, ये क्या हो रहा है। उन्होंने कहा था कि गोली का जवाब गोली से देंगे। अब जब गोली चल गई तो जो अतराफ में पुलिस वाले थे कोई अपना वेपन नहीं निकाला, लाइव टीवी पर कोई अपना वेपन नहीं, ऐसा दिख रहा था कि दूल्हे की बारात में आए हैं पूरे। कोई अपना वेपन नहीं निकाला, निकाल कर एक को तो गोली मारते नहीं, गोली मार दिए, अपने मकसद में कामयाब हो गए। उसके बाद वो हथियार को फेंककर सरेंडर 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 कर रहे। हम ये पूछना चाह रहे हैं, वो जो तफंचा, जो रिवॉल्वर इस्तेमाल हुई ज़ेगना एफ, वो कितने की बंदूक है मालूम आपको वेपन? एक 8 लाख रुपए की है। कितने की है? 8 लाख। 2 हो गए तो 16 लाख। अच्छा 16 लाख में इनके घर को मीडिया के लोग गए, एक तो बेचारे झोपड़ी में रहती है उसकी अम्मा, एक तो एक कमरे में रहती है। अब इनके लिए हराम की दौलत कहां से आई? फिर ये 16 लाख की वेपन कहां से आया? ये गोलियां कहां से आई? मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करके 12 घंटे में बोला था कि ये काम करने वाले प्रोफेशनल हैं। जिस तरीके से मार रहे थे, अगर कोई रिवॉल्वर चलाना जानता है तो वो बताएगा कि जिस हाथ का उनका पोजीशन था, जिनका उनका जिस्म का वजन था, जहां गर्दन झुका कर मार रहे थे, वो बता रहा है कि वो प्रोफेशनल है। मैंने कहा था इस बात को, और 2 दिन पहले हिंदुस्तान टाइम्स के अखबार में एक रिपोर्ट आई कि एक पुलिस के आईजी हैं विजय शंकर सिंह ने कहा कि इनको कम से कम 1 महीने की ट्रेनिंग दी गई थी। 1 महीने की ट्रेनिंग दी गई। उसी रिपोर्ट में कहा गया कि एटीएस के ऑफिसर ने कहा कि इन्होंने इन दोनों को मारने से पहले कम से कम 500 राउंड की ट्रेनिंग लिए। और एक भारत का एक मशहूर शूटर है, माने जो कंपटीशन में जाता है, अजय विक नाम है, उसने कहा कि जिस तरीके से एक हाथ से मारते हैं
ایک ہاتھ سے وہی مار سکتا جو بڑا پروفیشنل ہوتا ہے، ورنہ 2 ہاتھ سے مارتے ہیں، یہ ایک ہاتھ سے مارے، یہ اجے وک کہہ رہا ہے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ ان کو پریکٹس دی گئی، اس سے معلوم ہوا کہ یہ تینوں مارنے والے گوڈسے کی ناجائز اولاد ہیں، کیونکہ گوڈسے نے بھی گاندھی کو مارا تھا گولی سے، تو یہ گوڈسے کے جانشین ہیں، اور مجھے کہنے کی اجازت دیجئے کہ یہ گوڈسے کے لطفے سے پیدا ہوئے ہیں، یہ پورے کے پورے گوڈسے کے لطفے سے پیدا ہوئے۔ یہ 3 لوگ ٹیرر سیل کا حصہ ہیں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، مجھے شک ہے کہ ہمارے ملک میں ایسے لوگ ہیں، کتنے ہیں نہیں معلوم، جن کو ٹریننگ دی گئی ہے، جن کو ہتھیار دیا گیا ہے، اور جن کو کہا گیا کہ بیٹے گوڈسے کا خواب پورا کرنا ہے تم کو۔ جب مجھ پر گولی چلائی گئی، اسی طرح کے JSR کے نعرے لگا رہے تھے، 6 فیٹ سے گولی چلا رہے تھے، ویڈیو دیکھو آپ، ان کا ہاتھ ایسی ہے، ہاتھ اور ان کا کلائی ایک ہی ہے، نعرے لگا رہے تھے۔ تو اللہ کا کرم تھا کہ اللہ نے مجھے بچا دیا، مجھے اور یامین خان کو۔ یہ اللہ کا کرم ہے کہ اللہ نے سابقہ میر ماجد کے دل میں اللہ نے اس وقت وہ بہادری ڈالی، وہ کود کر ان کے طرف بھاگا۔ تو جب مجھ پر گولی چلائی گئی تو ان ظالموں سے پوچھا گیا تم نے کیوں چلائی؟ تو بولے ہم اسد الدین اویسی کو مار کے مشہور ہونا چاہتے تھے۔ ان کے گھر والوں کو بھی پوچھے، بولے انہیں آتا ہی نہیں تھا، گنجٹی تھا، انہیں ملتا ہی نہیں تھا۔ یہاں پر بھی ایسی ہے، ہاں آتا ہی نہیں تھا، دیکھو ایسا ہے۔ اور وہ لوگ بھی بول رہے ہم مشہور ہونا چاہتے تھے۔ یہ مشہور ہونا نہیں ہے، یہ ایک باضابطہ گروپ ہے جس کو ہم ٹیرر سیل کہتے ہیں۔ یہ ٹیرر سیل ہے جنہوں نے گولی ماری ان 2 لوگوں کو، جن کو کورٹ نے سزا بھی دی تھی، جو پولیس کی کسٹڈی میں تھے۔ مارنے والے ٹیررسٹ ہیں اور ٹیرر سیل کا موڈیول ہیں۔ اور اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ صرف ایسا ہی کرے، نہیں، یاد رکھو اور لوگوں کو ماریں گے، ہو سکتا پھر سے کوشش کریں گے مجھے مارنے کی، ہو سکتا کہ پھر سے کوشش کریں، مگر مجھے پرواہ نہیں ہے، جب تک اللہ زندہ رکھے گا آپ اور ہم زندہ رہیں گے۔ صرف یہی ہے کہ جب تک اللہ زندہ رکھے، اللہ ایمان کو سلامت رکھے، اللہ غازی بن کر رکھائے ہم کو، اور شہیدوں کی موت دے، تاکہ حشر کے میدان میں اپنی ماں کو شرمندہ نہ ہونے دوں، اپنے باپ کو شرمندہ نہ ہونے دوں۔ مگر یہاں پر دیکھو، آپ مشہور ہونا چاہتے تھے میرے بھائی، 1 مہینے کی ٹریننگ لی گئی، 500 گولیاں چلائی گئیں، اور پھر تب جا کر انہوں نے وہ آپریشن کو انجام دیا۔ اب ہم پوچھنا چاہ رہے ہیں برسر اقتدار جماعت کے، ہمارے ملک کے پردھان سیوک سے، اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ سے، یہ کیسا ہوا؟ اور ان پر UAPA کیوں نہیں لگا؟ ان پر UAPA کیوں نہیں لگا؟ اس پر کوئی جواب نہیں دیں گے۔ ان کو ہتھیار کس نے دیا؟ 8-8 لاکھ کی ویپن کس نے دیا؟ آپ خود کہہ رہے ہیں نا، یہ تو چندی چور جو بولتے ہم لوگ، ان کے پاس گھر میں ان کے چھت نہیں ہے، 8 لاکھ کا ویپن کون دیا؟ بولو، نہیں بولیں گے۔ اچھا، پھر اتر پردیش کے چیف منسٹر سے ہم پوچھ رہے ہیں، آپ کو خط مل گیا ہوگا جس میں ایک مرنے والے نے لکھ کر دیا کہ میں اتر پردیش کے مکھیہ منتری کو اور سپریم کورٹ کے CGI کو خط بھجا دوں گا اگر میں مر جاؤں گا۔ تو کون وہ آدمی ہے جو میری موت کا سبب بنا؟ آپ بتاؤ۔ خط تو آپ کو پہنچ گیا ہوگا، کون لیا یہ جان ان لوگوں کی؟ کون لیا ان کی جان؟ بتاؤ۔ یہ ٹیررسٹ ہیں، یاد رکھو آپ، یہ ریڈیکلائز ہو چکے ہیں، یہ گوڈسے کے نقش قدم پر چل رہے ہیں۔ ارے حکومت کرنے والوں، روکو ان لوگوں کو، یاد رکھو، اگر تم نہیں روکو گے تو یہ آگ ہے، یہ دیمک ہے، ملک کو کھوکھلا کر دیں گے یہ لوگ۔ تم حکومت میں آج ہو، کل نہیں ہوگے تو کیا ہوگا؟ بتاؤ پھر۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ نام کیا ہے بتاؤ آپ،
اور پھر میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، پولیس تو ماشاءاللہ اس وقت ایک گولی نہیں ماری، سسپینڈ کر دیا ان لوگوں کو. اب وہ بیچارے کیا ہے نہیں معلوم.